में देखना होगा पंजाब की पॉलिटिक्स को समझने के लिए। पंजाब एक सेंट्रल पंजाब है, जिसे जीटी रोड भी कहा जाता है कि जीटी रोड की पार्टी है, मुस्लिम लीग नवाज का कहा जाता है। एक सेंट्रल पंजाब है, एक मुल्तान है, एक बहावलपुर है, एक डीजी खान है, एक थल है, बल्कि इसके चार जो है ना वो बनते हैं। थल का में जो है 7 अजला पे है, जिसमें खुशाब है, मियांवाली है, बखर है, लैया है, मुजफ्फरगढ़ है, झंग है, चनियोट है। इसकी 19 कौमी असम्बली की सीटें हैं। मुल्तान जो है इसकी 16 जो है कौमी असम्बली की सीटें हैं, जिसमें 6 मुल्तान की अपनी हैं, लोधना की हैं, विहाड़ी की हैं, खानेवाल की हैं, जो मिला के टोटल 16 बनती हैं। आगे इसके आता है बहावलपुर, साबिक जो रियासत है बहावलपुर। बहावलपुर की 6 रहीम यार खान की कौमी असम्बली की सीटें हैं, 5 बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट की सीटें हैं, 4 बहावल नगर की हैं, वो 15 बनती है। 15 वो 16 मुल्तान वाली 31 और 19 ये जाके बनती है 50-51 सीटें। बहुत बड़ा नंबर, बहुत बड़ा नंबर है। अब मियाँ साहब जो है ना इस पे खामोश थे। मियाँ साहब ने फ्लाई किया और MQM को वहां से ले आए, लाहौर उनको एंटरटेन किया। मियाँ साहब ऐसे तासुर दे रहे हैं पीपल्स कि पंजाब जो है ना वो उनकी जेब में है, जबकि ऐसा नहीं है। मुल्तान एक बड़ा मतलब पॉलिटिकल वो है, शहर है। उसकी 2018 के इलेक्शन में 6 सीटें 6 की 6 PTI के पास थी। मतलब जैन कुरैशी तो मैदान में है ही नहीं थी, लेकिन एक वोट बैंक तो उनका था ना। मैं कहना जो चाह रहा हूं कि वो मियाँ साहब के पैरों से कलीन जो है वो खींच ली गई थी, या वोटर ने खींची थी, या जिस तरह हुआ था वो वहां पे नहीं थे। इसी तरह जो रहीम यार खान है उसकी 6 कौमी असम्बली की सीटें, वहां पे जो नून लीग थी उसका एक उम्मीदवार जीता था 18 के इलेक्शन में। अब हम उसका कंपैरिजन करेंगे ना, करंट सिचुएशन पे आएंगे। पीपल्स पार्टी के पास वहां 2 थी, सैयद अहमद महमूद के 2 बेटे जीते थे। इसी तरह एक खुसरो बख्तियार थे PTI के, साजिद चौधरी थे, वगैरह वगैरह इस तरह का था। इसी तरह बहावल नगर में जो हम देखते हैं, बहावलपुर की जो 5 सीटें हैं उसमें PTI के 2 थे, समीउल हसन गिलानी साहब थे, फरूक आजम मलिक साहब थे। नून की 2 सीटें थी, मियां नजीब अवैसी और रियाज हुसैन पीरजादा थे, और तारिक बशीर चीमा PMLQ के। तो यहाँ पे डिवीजन थी, मतलब 2 सीटें उधर चली गई, 2 PTI के पास, 2 नून के पास और उसके पास। और इसी तरह जब हम बहावल नगर जाते हैं, वहां की 4 कौमी असम्बली की सीटें हैं, टोटल 15 बनती है ना बहावलपुर की। उसमें PMLN का जो है ना ज्यादा थे, 3 उम्मीदवार जीते थे। आलमदार ललीका जीते थे, एहसानुल हक बाजवा जीते थे, और नूरुल हसन तनवीर जीते थे। और यहाँ पे जो एक आजाद उम्मीदवार जीता था। तो मेरे कहने का मकसद ये है कि ये PTI जो है जब उसने मुल्तान लिया, अब मुल्तान में ये होगा कि शाह महमूद कुरैशी साहब अडियाला जेल में बैठे हुए हैं, जैन कुरैशी साहब उनका केस लड़ने के लिए और वगैरह वगैरह वो कर रहे हैं। अब अपना जावेद हाशमी साहब जो है वो जिस तरह कुर्बान हुए हैं इमरान खान पे, शाह महमूद कुरैशी साहब वो नवाज शरीफ साहब पे कुर्बान होके, आजकल वो बताया जाता है बनी गाला में धूप में चारपाई डाल के हाशमी साहब धूप लगवाते हैं। तो अब जो मुल्तान होगा, मुल्तान गिलानियों के असर में चला गया। सैयद यूसुफ गिलानी जो है उनके असर और रसूख में उसका वो रहेगा। और गिलानी साहब जो है, आपको याद होगा 1988 के इलेक्शन में जब नवाज शरीफ साहब निगरान प्राइम मिनिस्टर वजीर आला थे, तो वो इलेक्शन लड़े थे मुल्तान की सीट से भी, गिलानी साहब से हार गए थे। मतलब उनका मैं अगर बैकग्राउंड की बुनियाद पे देखूं ना, फिर फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है वगैरह वगैरह। थल जो है, थल की 19 कौमी असम्बली की सीटें हैं, जिसका मियाँ साहब ने कभी जिक्र नहीं किया। वो ऐसे समझते हैं कि ये थल की 19 जो है, जिसमें खुशाब, मियांवाली, बखर, लैया, मुजफ्फरगढ़, झंग, चनियोट, ये तो जेब में है। चनियोट में उनकी 2 सीटें हैं, 1 सीट उनको मिली है। झंग की सारी सीटें गुलाम बीबी भरवाना और 2 साहिबजादगान थी के बहु सुल्तान वाले, उनके पास है। वो तीनों सीटें 2 सीटें यहाँ पे एक एक थी, और झंग की तीनों PTI के पास थी। मियाँ वाली की सीट एक इमरान खान के पास थी, 2 सीटें हैं, और एक जो है अमजद खान नियाजी के पास। इसी तरह बखर में सनाउल्लाह मस्ती खेल, डॉक्टर अफजल खान ढांडला, लैया में नियाज जखड़, मजीद नियाजी, आगे शबीर कुरैशी। मैं कंक्लूड इस तरह करता हूं कि जो टोटल 148 सीट है पंजाब की,
خواتین کے علاوہ وومن سیٹ جو 35 ہے پنجاب، ان کو اگر نکال کے دیکھیں 148 کو، تو 148 یہ آ جاتے ہیں میاں صاحب 198 پہ۔ وہ بھی کمپٹیشن رہے گا دیگر پارٹیوں کا، ان کے لاہور کے ساتھ، فیصل آباد کے ساتھ، گجرانوالہ ڈویژن کے ساتھ، پنڈی کے ساتھ، کیونکہ یہاں بھی مختلف دھڑے گروپس موجود ہیں، جیسے شیخ رشید ہے، چودھری نثار علی خان ہے، راجہ پرویز اشرف ہے، اسی طرح باقی لوگ ہیں، سینئر پالیٹیشین ہیں۔ سو میاں صاحب اتنے کمفرٹیبل نہیں ہوں گے۔ پچھلی دفعہ الیکشن ساؤتھ پنجاب میں لڑا گیا تھا سریکی صوبے کی بنیاد پہ، ایک صوبہ محاذ بنا تھا، جو عمران خان کو جس نے کو پٹکے پہنائے تھے اور گلے میں مفرل ڈالے تھے۔ اب اس دفعہ میاں صاحب شہباز شریف صاحب کی مہنگائی کی وضاحتیں دے رہے ہیں، یہ نہیں کہہ رہے کہ میں بہاولپور صوبہ ریسٹور کروں گا یا ملتان کروں گا۔ مجھے یہ ہے کہ یہ تو آزاد امیدوار تھے، جو اب تو وہ آزاد امیدواری کہلائیں گے، تحریک وہ استحکام پارٹی۔ ہاں، تو آپ کے خیال میں سب سے زیادہ ٹاکرا یا سب سے بڑا مقابلہ پیپلز پارٹی پی ایم ایل این کے درمیان ہوگا، یا تحریک استحکام کے ساتھ اور پی ایم ایل این کے ساتھ ہوگا؟ استحکام کس کا کس سے مقابلہ ہے؟ استحکام کا ایک ہوگا، جیسے بہاڑی سے اسحاق خاکوانی صاحب ہیں، فارمر جو ہے ریلوے منسٹر رہے ہیں، پی ٹی جہانگیر ترین کے قریب سمجھے جاتے ہیں۔ لودھرا میں جہانگیر ترین کی اپنی ایک سیٹ ہے، اس پہ وہ ہوگا۔ اچھا، رحیم یار خان میں جو ہے وہ احمد محمود پیپلز پارٹی پریزیڈنٹ کے صدر ہیں۔ میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی جب سندھ میں پیپلز پارٹی کے پاس ہیں 61 سیٹیں ہیں وہاں پہ ایم این ایز کی، پیپلز پارٹی اگر وہاں سے 40 یا 45 لے کے آئی سیٹیں، وہاں سے 61 میں سے ہم 20 نکال دیتے ہیں، 17 ایم کیو ایم کی علیحدہ کر دیتے ہیں، جبکہ وہاں پہ بھی اگر وہ جب ساؤتھ پنجاب میں داخل ہوں گے تو وہ میاں صاحب سے 50 میں سے کم از کم 20-25 سیٹیں لے جائیں گے، جو 60-70 کا مارجن ہے۔ خلاصہ صاحب کا جو ہے اپنی اسیسمنٹ چل رہی ہے، یہی وہ کہہ رہی جنوبی پنجاب میں ہمیں ان سے بہتر کون بتا سکتا ہے؟ تو یہ تو جنوبی پنجاب وہی بات ہے، ہمیں تو یہ لگ رہا ہے کہ شاید پنجاب تو ان کے پاس ہے، اب وہ سندھ کی طرف رخ کریں، لیکن پیپلز پارٹی لگتا ہے جیسے سندھ میں الجھی ہوئی ہے اور وہ دوسرے صوبوں کی طرف ابھی نہیں آ رہی ہے۔ ایک جملہ، یوسف زاں گیلانی صاحب انتہائی مطلب ہوشیار پالیٹیشین ہیں، اور وہ مکمل بیس کر کے بیٹھے ہیں ساؤتھ پنجاب میں، اور وہ میاں نواز شریف کا سیاسی قد کاٹ بڑی دیر سے سمجھتے ہیں۔ جو ٹکراؤ ہوگا پیپلز پارٹی اور نون کا، وہ لاہور میں نہیں ہوگا، گجرانوالہ ڈویژن میں نہیں ہوگا، فیصل آباد، وہ ملتان ڈی جی خان جیسے کھوسا فیملی ہے، دوست محمد کھوسا ہو گئے، سردار ذوالفقار کھوسا ہو گئے، یہ ان کے ساتھ ہیں، پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں۔ یا گیلانی صاحب کا جو اصل و رسوخ ہے احمد محمود، وہاں پہ ٹاکرا ہوگا اور وہاں پہ ڈیسائیڈ ہوگا کہ ہو ول بی نیکسٹ پرائم منسٹر۔ تو آج تو بلاول صاحب نے کہہ دیا کہ پرائم منسٹر بھی اس دفعہ جو ہے وہ جیالہ ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ لاہور سے نہیں ہوگا، اور پہلی بات نہیں، انہوں نے جیالہ کہا ابھی پہلے سے، ہاں جیالہ بھی کہا، کل انہوں نے کہا کہ پرائم منسٹر اس دفعہ لاہور سے نہیں ہوگا۔ یہ بھی تو کانفیڈنس ہے نا، اس کے پیچھے کیا بڑی کوئی خاموشی سے کام ہو رہا ہے، جیسے وہ کہہ رہے کہ جیسے وہ ڈیرا جما کے بیٹھے ہیں۔ صاحب نے بڑا اچھا منظرنامہ پیش کیا، ساری صورتحال بڑی اچھی طریقے سے بیان کی، لیکن یہاں پر جو انہوں نے کہا نا 20 سے 25 سیٹوں والی جو بات کہی کہ پیپلز پارٹی نے اس ایریے میں بہت کام کیا، اور پیپلز پارٹی کام سے مراد کہ اپنا پولیٹیکل انہوں نے گراؤنڈ بنایا وہاں پر، جس میں یوسف زاں گیلانی صاحب اور باقی جو ان کی ٹیم ہے بہت اچھے سے کام کر رہی ہے، لیکن یہ فرق اتنا بڑا نہیں ہوگا، یہ بہت ہوا تو 5 سے 7 سیٹوں کا ہوگا پیپلز پارٹی، میری نظر میں، میری رائے ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے اس وقت۔ لیکن اس سے پہلے، ان سب چیزوں پہ بڑھنے سے پہلے، مجھے آج اس اجلاس پہ بہت سخت تحفظات اور اعتراضات تھے کہ گورنر ہاؤس میں ایک سزا یافتہ شخص بیٹھ کے وہ اجلاس بلا رہا ہے، اور اس کے اندر سب لوگ شریک ہیں، اور گورنر تو اس کی جگہ اور اس کے مقام تو کچھ اور ہے، باقی بہت بڑا کاروان تھا جو ان کے ساتھ گاڑیوں کے علاوہ۔ بدقسمتی ہے نا کہ آپ اس کے لیے رائے ونڈ کا بھی انتخاب کر سکتے تھے، آپ اپنی اور کسی جگہ بھی جا سکتے تھے، ایک سرکاری حیثیت میں، ایک سرکاری جگہ میں، ایک سرکاری پروٹوکول کے اندر ایک گورنر کی جگہ کو اگر آپ اس طرح سے استعمال کرتے ہیں تو مناسب نہیں ہے، یہ میرا ذاتی اعتراض تھا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب جو ایک سیاسی ماحول بن رہا ہے، مسلم لیگ نون صرف اور صرف ہم لوگ الیکشن اناؤنس ہونے سے پہلے یہ بات کرتے، کلاس صاحب کو یہ بتائیں کہ یہ کہتے ہیں الیکشن نہیں ہوگا، الیکشن کی ڈیٹ آ گئی ہے، اور دوسری بات مان لیے ہار ابھی کرتا ہوں ابھی کرتے ہیں بات۔ اب ہم لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ایک ہی ایسی طاقت ہے، ایک ہی ایسا شخص ہے جو مسلم لیگ نون کے اندر ایک نئی روح پھونک سکتا ہے، وہ ہے میاں محمد نواز۔